नाज़रीन, सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद पर अमल दरामद से इनकार की वजह से अब जंग बहुत ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई है और हिजबुल्लाह की जानिब से अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया गया है। सैकड़ों मिसाइल इसराइल पर दागे गए हैं और ये इतना बड़ा हमला था कि इसराइल धमाकों की आवाज से गूंज उठा। उनके गुलान हाइट्स क्या, उनके शहर क्या, उनके जनाब बेसिस क्या, उनके हेडक्वार्टर्स क्या, उनकी फैक्ट्रीज क्या, सब कुछ उड़ा के रख दिया गया। और सिर्फ इस एक हमले में नाज़रीन, सिर्फ एक हमले में अरबों मालियत का जो नुकसान है वो बताया जा रहा है और इसमें बहुत बड़ी तादाद में इसराइल की तरफ से हलाकतें भी हुई हैं। तो इस वक्त बहुत मतलब शिद्दत लेबनान बॉर्डर पर हो चुकी है। आपने आपको पहले ही बता दिया था कि ये जो सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद पर अमल दरामद नहीं हो रहा, इसके बाद आप देखेंगे कि यमन भी तैयार बैठा है, हिजबुल्लाह भी तैयार बैठी, इराक और शाम में भी आपको जो है ना हमले तेज होते हुए नजर आएंगे। तो लेबनान से तो फिलहाल बहुत बड़ी खबर जो है वो आ गई है। तो ये बहुत बड़ा हमला, यकीन मानिए जब ये मैं आपके सामने तफसीलात रखूंगा तो आप इसको बखूबी अंदाजा लगा सकेंगे कि वाकईतन इस तरह का बड़ा हमला, यानी बड़े बड़े हमले इससे पहले हिजबुल्लाह कर रही है, लेकिन इतना मेगा, इतना मैसिव लेवल का मल्टी डायमेंशनल हमला हिजबुल्लाह की जानिब से अभी तक नहीं किया गया। तो इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। इस वक्त खलबली मची हुई है पूरी तरह से। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ये एक इतना बड़ा हमला था कि कई शहरों को निशाना बनाया गया और इसमें जो लार्ज स्केल हमला हुआ है ना, जो सबसे लार्ज स्केल अटैक हुआ है वो किरियात शमूना का शहर है और ये इतना बड़ा नाज़रीन हमला था कि पूरे का पूरा शहर बंद करना पड़ गया। इससे आप जो हमले की शिद्दत है वो अंदाजा लगा सकते हैं। अच्छा, अब इससे पहले नाज़रीन एक और वाकया हुआ है, वो लेबनान के हवाले से लेबनान में हमला हुआ है। एक तो नाज़रीन ये है कि सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद पर अमल दरामद ना करने की वजह से ये खबरें इधर उधर चलना शुरू हुई और ज़राए ने ये बताना शुरू किया कि हिजबुल्लाह जो है वो तैयार हो रही है और आपस में मुशावरत हो रही है ईरान की, हमास की, सबकी, कि अब हमलों में तेजी लाई जाए। इसी तरह हौसी भी तैयार हो रहे हैं। फिर साथ ही इसराइल ने क्या किया कि वो जो अल-शिफा पर बमबारी कर दी, रफा पर बमबारी कर दी, वहां पर बड़ी तादाद में शहादतें हो गई। तो ऑलरेडी सिक्योरिटी काउंसिल का मामला फिर वो बमबारी कर दिया अल-शिफा पर और रफा पर। तो मतलब कि ये बिल्कुल 100% ये खबरें आ रही थी कि अब हिजबुल्लाह इस जुल्म पर बहुत बड़े हमले जो है वो करने जा रही है कि एक तो सिक्योरिटी काउंसिल पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, ऊपर से फिर इतनी बदमाशी, इतना जुल्म कि दुनिया सब कह रही है कि ये करो, जंगबंदी करो, और तुम मजीद शहादतें वहां पर कर रहे हो, हॉस्पिटल्स को निशाना बना रहे हो। तो ये 100% वहां से खबरें आ रही थी और गुज़श्ता वीडियो अगर आप देखें तो उसमें हमने आपको ये कहा भी था कि ऐसा चीजें चल रही हैं कि अब हमले तेज होंगे। अच्छा, वो चीज अलग रह गई। उसके अलावा इसराइल ने नाज़रीन क्या किया, ये सारा कुछ करने के बाद इसराइल ने लेबनान पर हमला कर दिया। और लेबनान पर कहां पे हमला किया, उनके एक बहुत बड़े मेडिकल सेंटर के ऊपर हमला कर दिया। और ये हबीरिया का इलाका है, यहां पर जो एक बहुत बड़ा मेडिकल सेंटर है, यानी हॉस्पिटल है, मेडिकल कॉम्प्लेक्स है, उस पर हमला कर दिया और वहां पर बड़ी तादाद में शहादतें हुई। आप अंदाजा लगाइए इन जालिमों और बुज़दिलों और बेशर्मों के काम, यानी सफाकियत की इंतहा हो चुकी है। यकीन मानिए कि इधर भी निहत्ते लोगों पर हमले, इधर भी अस्पतालों पर हमले, और लेबनान में भी जाकर हमला कर रहे हैं। तो वहां पर हिजबुल्लाह के फाइटर्स पर या लेबनान आर्मी या इधर उधर आप आर्मी से लड़े ना, वहां पर भी जाकर हमला कहां पे कर रहे हैं, एक हॉस्पिटल के ऊपर। और वहां पर यह बड़ा अफसोसनाक वाकया पेश आया। वहां पर मरीज जो है, मतलब जो वहां पर थे हॉस्पिटल के अंदर, कौन होता है, मरीज ही होते हैं ना, तो वो बेचारे जान से गए। फिर वहां पर मतलब ये इतना बड़ा हमला था कि इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। आप सोचिए ना, हॉस्पिटल में ऑलरेडी क्या माहौल होता है, ऊपर से हॉस्पिटल पर इतना बड़ा हमला, डायरेक्टली बिल्डिंग को निशाना बनाया गया। तो उस पर फिर मामला जो है ना वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गए और जो है ना हिजबुल्लाह ने बयान जारी किया कि इस पर भरपूर तरीके से जवाबी कार्रवाई की जाएगी, इसका भरपूर तरीके से जो बदला है वो लिया जाएगा और इस जुर्म को अनपुनिश्ड जो है वो नहीं जाने दिया जाएगा। ये हिजबुल्लाह ने जो स्टेटमेंट जारी की वो जरा देखिए। वी अफर्म कैटेगोरिकली एंड इनएविटेबली दैट द सिनफुल एग्रेशन against the town of Hebria in southern Lebanon will not pass without response and punishment। तो इसको punishment के बगैर हम जाने नहीं देंगे। तो इसके बाद जनाब हिजबुल्लाह ने इतना बड़ा हमला किया, यानी वो तमाम चीजें ऑलरेडी तैयार थी, ऊपर से इन्होंने हमला करके वो तो हिजबुल्लाह मतलब अगर वो 24 घंटे को 48 घंटे और कोई मुशावरत होती, इधर उधर की बातें,
تو وہ پھر اس کے بعد معاملات آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے اور حزب اللہ نے اتنا بڑا حملہ کر دیا. اب ذرا اس حملے کی جو ملٹی ڈائمینشنل حملہ ہے وہ اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. نظر اسرائیلی میڈیا سب سے پہلے رپورٹ کر رہا ہے 5 میزائل سالوز ٹارگیٹڈ کریات شمونہ. 5 میزائل سالوز, یہ 5 میزائل نہیں ہے, میزائل سالوز ہیں. یعنی میزائل سالوو کہتے ہیں بہت تھوڑے ٹائم میں, یعنی 30 سیکنڈ میں, 1 منٹ میں, 2 3 4 5 منٹ میں, بہت تھوڑے ٹائم میں بہت زیادہ میزائل یا راکٹس جو ہے وہ فائر کرنا, اس کو میزائل سالوو کہتے ہیں. تو 5 میزائل سالوو جو ہیں وہ فائر کیے گئے ہیں. آپ مجھے بتائیے اس سے پہلے آپ نے کبھی اس طرح کی خبر سنی ہے کہ 5 میزائل سالوو, زیادہ سے زیادہ میں نے 2 یا 3 سنے ہیں, زیادہ سے زیادہ کہ 2, اور میکسیمم اگر میں نے کوئی خبر دیکھی ہے تو 3 میزائل سالووز کی دیکھی ہے. لیکن آج یہ 5 میزائل سالووز وہ فائر کی گئے ہیں, اور ایک میزائل سالوو میں 10 راکٹ بھی ہو سکتے ہیں, 20 بھی ہو سکتے ہیں, 30 بھی ہو سکتے ہیں. ایگزیکٹ نمبر ابھی اسرائیل کے پاس بھی نہیں ہے, ایگزیکٹ نمبر وہ بھی نہیں بتا رہے. لیکن آگے چل کر جو نقصان ہوا ہے وہ جب میں آپ کے سامنے رکھوں گا تو آپ اندازہ لگا سکیں گے کہ یہ 10 20 50 100 بھی نہیں ہے, یہ سینکڑوں میں ہے, یہ 1000 کے قریب بھی ہو سکتے ہیں. یہ اتنا بڑا حملہ ہوا ہے. اچھا جی, پہلی بات ہوگی. اگلی بات دیکھیے, اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے راکٹس لانچ فرام لیبنان landed in 7 different squares in the کریات شمونہ. اب یہ کریات شمونہ جو ہے نا, یہ بہت بڑا ایک علاقہ ہے, بہت بڑا ایک شہر ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں اتنے زیادہ راکٹس وہاں سے فائر کیے گئے کہ 7 ڈیفرنٹ سکوائرز میں, یعنی شہر کے 7 مختلف سکوائرز کے اندر جا کر یہ راکٹس گرے ہیں. تو اس سے بھی آپ اندازہ لگائیے کہ اتنا بڑا حملہ ہے. پھر اسرائیلی میڈیا لکھ رہا ہے ہیوی بیراجز آف راکٹس were fired towards کریات شمونہ and the front line settlements. heavy barrage toward کریات شمونہ and the front line state. یعنی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے جو لارج سکیل اٹیک ہے وہ تو کریات شمونہ پر ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ملٹیپل سیٹلمنٹس, ملٹیپل ٹاؤنز, ملٹیپل ایسے دیگر سٹیز ہیں جن پر یہ حملہ ہوا ہے. بھائی تعداد اگر 1000 کو جا کر ٹچ کر رہی ہے تو 500 600 700 800 یہ کتنے بڑے میزائل یا راکٹس ہوتے ہیں جب وہ آ کر گرتے ہیں, تو یہ کتنا بڑا حملہ ہوتا ہے, یہ صرف امیجن کیا جا سکتا ہے. پھر ناظرین اسرائیلی میڈیا لکھ رہا ہے the war in north is at its most intense. یعنی ہم آپ کو پچھلے 6 مہینوں سے اپڈیٹ کر رہے ہیں حزب اللہ نے کتنے بڑے بڑے حملے کیے ہیں, لیکن آج اسرائیلی میڈیا یہ لکھنے پر مجبور ہوا ہے کہ نارتھ میں جو وار ہے is at most intense, یعنی سب سے جو شدید ترین لڑائی ہے, شدید ترین جنگ, انٹینس, موسٹ انٹینس, اس لیول پر اس وقت ہم آ کر پہنچ گئے. اچھا جی, اب اگلی بات سنیے. ہیڈ آف دا جو سیٹلمنٹ ہے نا کریات شمونہ کا, وہ اس حملے کی شدت کو بہت بخوبی انداز میں بیان کر رہا ہے کہ یہ کتنی بڑی شدت والا حملہ تھا. ذرا ہیڈ آف دا کریات شمونہ کا بیان سنیے. ہیڈ آف دا لوکل اتھارٹی ان کریات شمونہ, the city was attacked by dozens of missiles and it was dangerous to be there even for a minute. So I asked the army to close the city by force. آپ اندازہ لگائیے کہ اتنا بڑا حملہ تھا کہ شہر کو بند کرنا پڑ گیا. آپ مجھے بتائیے کیا اس طرح کا حملہ بھی آپ نے پہلے کبھی رپورٹ ہوا ہے آپ کے سامنے کہ کریات شمونہ جیسا اتنا بڑا شہر, اتنا بڑا علاقہ وہ بند کرنا پڑ گیا پوری طرح سے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں وہاں پر راکٹس اور میزائل فائر کیے گئے, اتنی شدت تھی, اتنے دھماکے جگہ جگہ سے سنے پر ہو رہے تھے کہ it was dangerous to be there for even for a minute, کہ 1 منٹ بھی وہاں پر ہونا ڈینجرس تھا. اور اوپر وہ بتا رہا ہے کہ 7 ڈیفرنٹ سکوائرز میں یہ حملے کیے گئے. اچھا, ساتھ ہی وہ لکھ رہا ہے there was dozens of rockets, dozens of missiles. تو مجھے بتائیے شہر بند کرنا پڑ جائے, 7 سکوائرز پر حملے ہو جائیں, 1 منٹ بھی وہاں پر کھڑا نہ ہوا جائے, تو کیا یہ صرف ڈزنز آف راکٹ سے ہو سکتا ہے؟ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ابھی ایگزیکٹ نمبر نہیں بتا پا رہے ہیں, یعنی سینکڑوں تک تو وہ جا رہے ہیں. جب ہم سارے کیلکولیٹ کریں گے مطلب یہ 200 300 400 تعداد تو بن رہی ہے, لیکن ایگزیکٹ نمبر وہ بھی نہیں بتا پا رہے ہیں. وہ تو آلریڈی وہ تو 100 ہوں تو ان کو 10 بتاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ اس کو ڈزنز آف تو لکھ رہے ہیں, ان کا ہیڈ ڈزنز آف تو کہہ رہا ہے, لیکن اگلی بات جو ہے وہ اسے میل نہیں کھاتی. اگلی بات یہ ہے کہ میں نے شہر بند کروا دیا, اگلی بات یہ ہے کہ میں 1 منٹ بھی وہاں پر کھڑے ہم نہیں ہو سکتا, اور آرمی کو میں نے کہا کہ بائی فورس پورا سٹی جو ہے وہ بند کر دو. تو وہ ڈزنز آف راکٹ سے یہ ہو سکتا ہے,
डजन्स ऑफ कितने होते हैं? 30 40 होते हैं, 50 होते हैं, 60 होता है, यही डजन्स ऑफ होता है। तो इस तरह क्या शहर बंद होते हैं? तो इससे अंदाजा होता है कि ये बहुत मैसिव लेवल का हमला था। ये हंड्रेड्स ऑफ रॉकेट जो है वो सिर्फ क्रियात शमोना पर दागे गए हैं। मैं आपको बता रहा हूं, मैं पिछले 6.25 महीनों से जंग को रिपोर्ट कर रहा हूं, लेकिन इस तरह का हमला मैंने नहीं रिपोर्ट किया, ना मैंने देखा कि जनाब इतना बड़ा हमला हो गया कि शहर के शहर उन्होंने बंद करवा दिए और आर्मी को कहा है कि भाई फोर्स बंद कर दो। फिर अगली बात सुनिए जरा, इस्राएली मीडिया कह रहा है फायर क्रूज आर वर्किंग इन सेवरल स्क्वायर्स अराउंड किरियात शमोना आफ्टर रॉकेट्स वर फायर फ्रॉम लेबनान फेल। अब फिर उसी की जो बात है उसमें फिर तजाद आ रहा है, जो डजन्स ऑफ रॉकेट्स की बात है कि यहां पर इस्राएली मीडिया ये लिख रहा है कि जो फायर फाइटर्स हैं वो कई स्क्वायर्स के अंदर जाकर आग बुझाने में मसरूफ हैं। ये इतना बड़ा हमला था कि जगह जगह पर आग लगी हुई है और जगह जगह पर फायर फाइटर जो हैं वो वहां पर आग बुझाने में मसरूफ हैं। तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस शिद्दत वाला हमला अगर आपने कभी यहां से अगर हमने आपको रिपोर्ट किया हो तो फिर बताएं कि किसी शहर में इतना बड़ा अटैक हुआ है कि जगह जगह पर आग लगी हुई है और कितने ही टाइम से वो उस आग को बुझाने में मसरूफ हैं। तो फिर क्या ये भी डजन्स ऑफ मिसाइल से या डजन्स ऑफ रॉकेट्स व्हाटएवर जो भी है उससे क्या इतना बड़ा हमला हो सकता है कि जगह जगह पर आग लगी हो? तो ये फिर हमें बताता है कि ये कितना बड़ा हमला है। अच्छा, फिर नाज़रीन क्या हुआ, और ये ज़हन में रखिए, ये सिर्फ मैं अभी किरियात शमोना के हमले बता रहा हूं। अभी गोलान हाइट्स, बाकी हेडक्वार्टर्स, बेसेस और बाकी सेटलमेंट्स और टाउन्स और शहर वो आगे चलकर बताते हैं सिर्फ और सिर्फ किरियात शमोना। हिजबुल्लाह मिसाइल ऑन किरियात शमोना टुडे completely destroyed paper factory and dozens of homes. Completely destroyed paper factory and dozens of homes. ये इस्राएली मीडिया लिख रहा है। फिर मैं सवाल उठाऊंगा, क्या ये भी डजन्स ऑफ रॉकेट्स कर सकते हैं कि सिर्फ डजन्स ऑफ रॉकेट्स जो है वो इतने डजन्स ऑफ घर और फैक्ट्री जो है वो तबाह कर सकते हैं? तो फिर आप अंदाजा लगाइए कि इस तरह का हमला पहले रिपोर्ट नहीं हुआ। फिर इस्राएली मीडिया लिख रहा है इन किरियात शमोना द डैमेज as a result of missile attacks from Lebanon today is estimated at tens of millions of loss. Tens of millions of loss जो है, जो माली तौर पर नुकसान हुआ है, वो इस वक्त इस्राएली मीडिया बता रहा है। और जिस तरह आप देखें ना कि पूरी की पूरी फैक्ट्री उड़ा दी गई, तो वो कितनी बड़ी पेपर फैक्ट्री होगी, उसमें कितने माली नुकसान हुआ होगा, कितना जानी नुकसान उसमें हुआ होगा। यानी आप उसकी वर्डिंग देखिए, मैं एग्जैजरेट नहीं कर रहा, वो खुद लिख रहा है इस्राएली मीडिया कि कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड द फैक्ट्री, पेपर फैक्ट्री। तो उसमें कितने वहां पर माली और जानी नुकसान हुआ है। तो इस हद तक का जो हमला है वो जगह जगह पर किए गए। फिर इस्राएली मीडिया नाज़रीन लिख रहा है नॉट एन इजी डे इन किरियात शमोना, लॉट्स ऑफ रॉकेट्स एंड लॉट्स ऑफ प्रॉपर्टी डैमेज। बहुत सारे रॉकेट्स और बहुत सारा जो प्रॉपर्टी डैमेज है वो इस हमले की वजह से हुआ है। फिर देखिए, वेरी सीरियस इंजरीज इन रिसेंट सीरीज ऑफ मिसाइल फायर्ड फ्रॉम लेबनान एट किरियात शमोना। सीरियस इंजरीज जो है वो इस्राएली मीडिया जो है वो रिपोर्ट कर रहा है। यानी सिर्फ मटीरियल लॉसेस नहीं है, अपने मुंह से वो मान रहे हैं कि जानी नुकसान भी उनको वहां पर हुआ है। फिर हिजबुल्लाह लिख रही है वी आल्सो टारगेटेड द 7th 6th 9th ब्रिगेड कमांड इन किरियात शमोना विद डजन्स ऑफ मिसाइल्स। सिर्फ एक कमांड सेंटर के ऊपर, सिर्फ एक कमांड हेडक्वार्टर के ऊपर उन्होंने डजन्स ऑफ मिसाइल तो सिर्फ उस पर दाग दिए। यानी वो तो हेड कह रहे हैं कि सिर्फ शहर के ऊपर डजन ऑफ मिसाइल हैं, हिजबुल्लाह कह रही है कि सिर्फ उस कमांड सेंटर के ऊपर, कमांड हेडक्वार्टर के ऊपर, सिर्फ वहां पर हमने डजन ऑफ मिसाइल जो है दागे हैं, बाकी तो फिर भूल जाएं। फिर इस्राएली मीडिया लिख रहा है कैजुअलिटीज इन द रिसेंट सीरीज ऑफ मिसाइल फायर्ड फ्रॉम लेबनान। ऊपर उसने इंजरीज तस्लीम की, फिर आगे चलता है तो उसमें कैजुअलिटीज और हलाकतें जो है वो अपने मुंह से तस्लीम कर रहा है। और वो जो इंजरीज होंगी वो भी मतलब कोई हल्की फुल्की इंजरीज थोड़ी हैं, वो भी बाद में जो है ना वो उनकी डेथ हो जाएगी या सीरियस तरीन इंजरीज होंगी कि जिसमें वो मजदूर हो जाएंगे। तो इस मेगा लेवल के ऊपर उनका जानी नुकसान हुआ है। फिर मादीन ये बता रहा है 50 मिसाइल्स वर लॉन्च फ्रॉम लेबनान टुवर्ड्स गलीली एंड ऑक्युपाइड गोलान। 50 मिसाइल फायर हुए हैं गोलान हाइट्स के ऊपर, ठीक है। तो वो किरियात शमोना का हमला था, अब ये बता रहा है गोलान हाइट्स के ऊपर, मतलब सबसे उनका एक सेंसिटिव एरिया, वहां पर 50 मजीद मिसाइल जो हैं वो फायर कर दिए गए हैं। तो आप सिर्फ जरा कैलकुलेट करते जाइए और फिर मुझे बताइए कि ये कोई मतलब 100, 150 या 200 बन रहे हैं, ये कितनी बड़ी तादाद है जो बन रही है। यानी उन्होंने ये इतना बड़ा, हम देखें रूटीन में होता है जी गोलान हाइट्स पर बहुत बड़ा हमला हो गया या फलानी जगह पर बहुत बड़ा,
گولان ہائٹس کیا، ان کے شہر کیا، ان کے ہیڈ کوارٹرز کیا، ان کی بیسز کیا، مطلب ایک ایک جگہ کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا. اچھا اب اس کے علاوہ ناظرین جو باقی شہروں میں، باقی سیٹلمنٹس میں اور باقی ٹاؤنز میں حملے ہوئے ہیں ان کی ذرا ایک ہی ہیڈ لائن میں تفصیلات دیکھیے. سائرن ساؤنڈڈ ان سیٹلمنٹس آف یفتہ، گدوت، مشار، کفار ہنکاسی اور توبہ ایالت ان دا نارتھ. یہ سیٹلمنٹس پھر آپ کو بتا دوں، یہ سیٹلمنٹس آر سٹیز، کیونکہ یہ چونکہ ان کا قبضہ ہے نا وہاں پر، یہ مطلب کوئی نارمل ملک نہیں ہے جیسے نارمل ملک ہوتے ہیں، نارمل آبادیاں ہوتی ہیں، یہ اس طرح کا ملک نہیں ہے. وہاں پر سیٹلمنٹس کہی جاتی ہیں، یعنی ایک زمین ہے اس پر آپ نے قبضہ کرنا ہے، پھر وہاں پر سیٹلمنٹ بنانی ہے، اور وہ سیٹلمنٹ ایک شہر ہوتا ہے، اسی کے اندر آپ کو ساری جو فیسلٹیز ہیں وہ دی جاتی ہے، ایجوکیشن کیا، ہیلتھ کیا، مطلب پورا جو کچھ آپ نے بسانا ہے وہیں پر بسانا ہے سیکیورٹی پرپس کے لیے. تو اس طرح کے سیٹلمنٹس بنائی جاتی ہے، تو وہ دراصل شہر ہوتے ہیں، باقی دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا. تو یہاں کا معاملہ، یہاں کی آبادیاں بالکل ڈیفرنٹ ہے، اسی لیے ان کو سیٹلمنٹس، آپ باقی دنیا میں کہیں سیٹلمنٹس کہا جاتا ہے، وہ انہی کو سیٹلمنٹس اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ ساری قبضہ انہوں نے کیا ہوا. تو وہاں پر وہ سیٹلمنٹ اس طرح کے بناتے ہیں کہ سیکیورٹی پرپز ہو، ایک دیوار بنائی جاتی ہے تمام اطراف میں، پھر کنوپیاں بنائی جاتی ہیں، مطلب اور اس دیوار کے اندر ہی آپ نے سارا کچھ کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. پھر اسرائیلی میڈیا لکھ رہا ہے ساؤنڈز آف ایکسپلوژنز ور ہرڈ ایز فار ایز تبریاس. اب یہ مختلف جگہوں پر جو ساؤنڈز آف ایکسپلوژنز ہیں، میں نے کہا نا کہ اتنا بڑا یہ حملہ تھا، اتنے بڑے دھماکے ہوئے کہ اسرائیل لٹرلی جس کو کہتے ہیں نا گونج اٹھا، یا شہر کے شہر راک کا ڈھیر ہو گئے، یہ وہ والی صورتحال بالکل. اب اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں ہے، جیسے انہوں نے کہا نا کہ ہمیں شہر بند کروانا پڑا، تو یہ اس سے صورتحال کم نہیں ہے. اچھا اس کے علاوہ ناظرین جو حملے ہوئے ہیں اس میں وہ بتا رہا ہے our fighters targeted gathering of Israeli enemy soldiers in vicinity of Roveset Alam site and Kfar Shuba hills with missile weapons. یعنی جہاں پر اسرائیلی فوج موجود تھی، ان کی گیدرنگ تھی، بہت سارے اسرائیلی فوجی موجود تھے، وہاں پر ڈائریکٹلی میزائل ہوتے ہیں ٹارگیٹڈ پروجیکٹائلز، راکٹس ہوتے ہیں ان گائیڈڈ، اور یہ میزائل ہوتا ہے گائیڈڈ پروجیکٹائلز. تو پریسائزلی اس گیدرنگ کے اوپر جا کر ہٹ کیا اور وہاں پر ان کی بڑی تعداد میں ہلاکتیں ہوئی ہیں. پھر وہ بتا رہے ہیں ڈائریکٹ فائر واز فائرڈ فرام لیبنن ٹورڈز آکوپیشنز الراہب سائٹ. پھر اینٹی ٹینک میزائلز ور فائرڈ ایٹ شتولہ. آپ گنتے جائیے گا کہاں کہاں پر کتنے علاقوں میں حملے ہو چکے ہیں. آور فائٹرز ٹارگیٹڈ ملٹری فورس آف اسرائیلی انیمی سولجرز ان ویسینٹی آف زیبدین بیرکس ان شیبا فارمز. تو یہاں پر پھر جو ہے نا وہ نشانہ بنایا گیا اسرائیلی آرمی کو. اب میں دو مختلف سٹیٹمنٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایک جو اسرائیلی سیٹلرز ہیں جو لیبنن بارڈر پر ہیں، یہاں وہاں سے ایویکویٹ کیے ہوئے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، یہ اس وقت وہاں پر صورتحال کیا ہے، آگے حزب اللہ ان کے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہے، یہ جنگ ہوگی تو پھر کون فاتح ہوگا، کون شکست کھائے گا، اور کیا یہ واقعتاً اسرائیل کی مکمل تباہی نہیں ہو رہی. یہ بہت بڑی جو سٹیٹمنٹس ہیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. اسرائیلی میڈیا کوٹ کر رہا ہے ہنڈریڈز آف بزنسز collapsed due to the Hezbollah strikes and residents are desperate and do not know when they will return to their homes. Hundreds of businesses جو ہیں وہ کولیپس ہو چکے ہیں، بند نہیں ہوئے کولیپس ہو گئے ہیں. جیسے ان کی اکانومی پوری طرح سے کولیپس ہونے جا رہی ہے نا، ویسے ان کے کاروبار پوری طرح سے کولیپس ہو گئے ہیں. اور جو ان کے سیٹلرز ہیں، جو غنڈہ گرد ہیں، جو آئے پتہ نہیں کہاں سے اٹھ کر اور یہاں پر بدماشی کرتے رہے، آج وہ ڈیسپریٹ ہو چکے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کب اپنے گھروں میں واپس جائیں گے. تو اب تمہارا گھروں میں جانا جو ہے نا وہ تو پھر تاریخ بتائے گا، وقت بتائے گا. جو کچھ تم لوگوں نے غزہ کے ساتھ کر دیا ہے نا، ٹھیک ہے، یہ اب معاملہ اتنی آسانی سے حل ہونے والا نہیں ہے. اب وہ جو ہے نا یہ آگ بہت دور تک پھیلے گی. جو آگ غزہ میں لگائی گئی ہے یہ تباہی بہت دور تک پھیلے گی. تو جناب وہ ڈیسپریٹ ہو چکے ہیں اور کاروبار تباہ ہو چکے ہیں. پھر وہ کہہ رہا ہے وی لاسٹ، ان کا ایک سیٹلر کہہ رہا ہے، اسرائیلی میڈیا کوٹ کر رہا ہے، وی لاسٹ دا نارتھ اینڈ وی ہیو نو فیوچر ہورائزن نور اینی اکنامک سیکورٹی. ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہے، ہم نے نارتھ کو کھو دیا ہے اور ہماری اب کوئی سیکیورٹی نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیے اب میں اس بات کو کس طرح سے ایکسپلین کروں کہ ان کے شہری اپنی ریاست کے اوپر عدم اعتماد کر رہے ہیں کہ ہماری ریاست، یہ وہ والی بات نہیں ہے کہ آج جناب جنگ بندی ہو جائے تو پھر سب ٹھیک ہو، وہ والی بات نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب کوئی فیوچر ہے ہی نہیں، یعنی اب جو پاور حزب اللہ نے گین کر رہی ہے وہ کبھی بھی ہمیں وہاں پر نقصان پہنچا سکتے ہیں. سو ہمارے لیے وہاں پر کوئی سیکیورٹی نہیں ہے. آج ہم وہاں پر چلے بھی جائیں تو ہم اب وہاں پر نہیں رہ سکتے ہیں. یہ وہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جو میں آپ کو بار بار بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. آج وہ اپنے منہ سے بھی تسلیم کر رہے ہیں
کہ جناب یہ آج کل والا معاملہ نہیں رہا، اب یہ فیوچر کا معاملہ ہو چکا ہے. یعنی جو گراؤنڈ ریالٹیز بدلی ہیں، جو حزب اللہ اور حماس نے پاور گین کیا ہے، اس نے فیوچر ہورائزن کو بدل دیا ہے، اور اس فیوچر ہورائزن میں ہمارا کوئی فیوچر نہیں ہے، ہماری کوئی سیکیورٹی نہیں ہے. تو یہ کتنی خطرناک بات ہوتی ہے جب اس کے شہری اس ریاست پر عدم اعتماد کر دیتے ہیں. اور وہ ریاست، یہ ذہن میں رکھیں، یہ کوئی نارمل ریاست نہیں ہے، وہ ریاست جس کے بارڈر پر ساری وہ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ وہ ریاست ہے اور اس کے شہری کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارا یہاں پر کوئی فیوچر نہیں ہے. اچھا جی، اب یونائٹڈ اسٹیٹس کے ایک بہت بڑے مرین آفیسرز ہیں فارمر، ان کی سٹیٹمنٹ اس وقت کافی چرچا کر رہی ہے. تو وہ حزب اللہ کی طاقت اور حزب اللہ اور اسرائیل کی جنگ میں فتح کس کو ہوگی، شکست کس کو ہوگی، اس حوالے سے بڑی اہم چیزیں بتا رہے ہیں. وہ لکھ رہے ہیں جی، حزب اللہ possesses various weapons sufficient to disrupt Israeli capabilities and systems and Israel will most likely lose any war with it. یہ امریکہ کا مرین آفیسر کہہ رہا ہے اور ان کا میڈیا اس کو کوٹ کر رہا ہے. کوئی ایرا غیرہ، کوئی ایسا ہی بونگیا نہیں مارا وہاں پر کوئی بیٹھ کر، یا کوئی حزب اللہ کا حمایتی آ کر میرے جیسا بندہ کوئی ایموشنلی کو بات نہیں کر رہا. یہ ان کا اتحادی اور مطلب ان کا آفیسر، وہ یہ اتنی بڑی بات کر رہا ہے کہ جو حزب اللہ کی اس وقت کیپیبلٹیز جو انہوں نے حاصل کر لی ہیں، جو میزائل اور راکٹس انہوں نے حاصل کر لیے ہیں، اسرائیل is likely to lose the war. اسرائیل اگر یہ جنگ کرتا ہے تو وہ یہ جنگ ہارنے جا رہا ہے. اندازہ لگائیے یہ تبدیلی، یہ انقلاب، یہ گراؤنڈ ریالٹیز یہ کس حد تک بدل چکی ہیں، یہ ملٹری پاور کس حد تک بدل چکی ہے. پھر اس کا آخری ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیے، It is unrealistic for Israel to launch a comprehensive war on Lebanon. وہ کہہ رہا ہے کہ یہ unrealistic ہے، اسرائیل کے لیے یہ تباہ کن ہے اگر وہ لیبنن کے ساتھ جنگ کے لیے جاتا ہے. تو اسرائیل جاتا ہے یا نہیں جاتا وہ ہمیں پتہ نہیں، لیکن لیبنن تو آ رہا ہے. اور اس سے بڑا ثبوت آپ کے سامنے کیا رکھے، جس طرح کہ آج انہوں نے حملے کیے ہیں، تو اب یہ بات آگے سے آگے بڑھتی چلی جائے گی. ٹھیک ہے نا، اب یہ حملے اس سے شدید ہوتے چلے جائیں گے. جس طرح سے اسرائیل انکار کر رہا ہے جارحیت کو ختم کرنے کا اور رفح کی طرف بڑھ رہا ہے اور اسپتالوں پر ڈائریکٹ بمباری کر رہا ہے، تو اس کے جو شدت ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی. بہرحال یہ اس وقت کے اہم ترین حقائق ہیں. اور پھر میری بات کو نوٹ کر لیجئے، آپ کو شام میں بھی اب کشیدگی نظر آئے گی، آپ کو عراق سے بھی حملے بڑی سطح پر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کو یمن سے تو ہو ہی رہے ہیں لیکن اس میں بھی آپ کو شدت نظر آئے گی. تو اب آنے والے یہ گھنٹے بھی بہت امپورٹنٹ ہیں، یہ اب ہفتوں کی بات نہیں ہے، یہ گھنٹوں کی اب بات رہ گئی ہے. آپ کو آنے والے یہ ایک آدھ دن میں، گھنٹوں میں آپ کو مزید حملوں کی تفصیلات پہنچے گی. تو یہ اس وقت کے بڑے حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت اللہ.